بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ دیکھ رہے ہیں میڈیا پوائنٹ 071۔ دوستوں، میں اس وقت موجود ہوں سٹی پوائنٹ این آئی سی وی ڈی اسپتال کے نزدیک، جہاں پر سیلاب متاثرین کی ایک بڑی تعداد نے سراپا احتجاج بن کر سڑک کو بلاک کیا ہوا ہے۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ حکومت ہمیں راشن سمیت کسی بھی قسم کی سہولیات مہیا نہیں کر رہی، جس کی وجہ سے احتجاج کرنے پر مجبور ہوئے۔ اب تھا ہم کو بتائیں گے۔